أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولو كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اسوہ رسول اور قرآن کے عنوان پر پانچویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. ساری کوشش یہی ہے کہ مسلمان اپنے نبی کو پہچان لیں، اپنے نبی کو پہچان لیں، اس لیے کہ معرفت نبی ہی پر منحصر ہے ایمان کی فراوانی، ایمان کی زیادتی، ایمان کی ترقی. جتنا جو نبی کو پہچانے گا اتنا ہی اس کا ایمان مکمل ہوتا جائے گا، اور
صرف عقیدے کے اعتبار سے نہیں، اب تو نبی کو پہچاننا ضرورت زندگی بھی ہے، نبی کو پہچاننا ضرورت حیات بھی ہے۔ بہرحال کوشش یہی ہے کہ ہم سرکار رسالت کو قرآن کے نقطہ نگاہ سے دیکھیں، اور یہ معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ ہم نے کہاں تک قرآن مجید سے اس ذات گرامی کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ یہ بار بار تذکرہ اس معیار کا اس لیے ہے کہ قرآن کے نقطہ نگاہ سے پیغمبر کو دیکھیں، اس لیے ہے کہ قرآن سے ہٹ کر جس جس نے نبی کو دیکھا اس نے اپنی ذات پر نبی کا قیاس کیا، اس نے اپنے نفس پر نبی کا قیاس کیا، اور زیادہ بزرگی دی تو گویا ایک مقام رشد و ارشاد دیا، جیسے مرشدوں کو جگہ دی جاتی ہے، یا زیادہ اور ترقی کی تو ایک رہبر کا مقام دیا، زیادہ اور ترقی کی تو ایک مصلح کل کا مقام دیا، پر قرآن کی منزل کچھ اور ہے، قرآن کا منشا کچھ اور ہے۔ تو اس لیے ہم عوام کی رائے معلوم نہیں کرنا چاہتے ہیں کہ عوام کا نقطہ نظر کیا ہے، ہم مفکرین کی رائے نہیں معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ مفکرین کی فکر رسول کے متعلق کیا ہے، ہم دنیا کے مسلم سیاست دانوں سے نہیں پوچھ رہے ہیں کہ رسول کا مقام کیا ہے، اس لیے کہ ہر ایک اپنی سطح سے رسول کو دیکھے گا، اپنی سطح سے اپنے لیول سے رسول کو دیکھے گا، پہچاننے میں غلطی ہوگی اور نہ پہچان سکے گا۔ اس لیے بہترین معیار قرآن ہے، قرآن کی عظمت، قرآن کا وقار، قرآن کا احترام، قرآن کی منزلت مسلمانوں کے لیے لازمی ہے، اور اس کے علاوہ تو کوئی اور معیار مسلمانوں کے پاس نہیں ہے۔ بہرحال جیسا کہ ابھی آپ نے میری آنے والی مجلسوں کا اعلان سنا، عزیز آباد میں بوتراب مسجد میں، وہاں میں اسی عنوان پر گفتگو کر رہا ہوں 10 دن تک، کہ قرآن حرف آخر ہے، قرآن حرف آخر ہے، اور اس کو سمجھانے میں یقیناً کچھ وقت لگے گا، اور ہم کوشش کریں گے سمجھنے کی۔ خدا کرے کہ ہم اپنے مساعی میں کامیاب ہوں، اور اللہ یہ توفیق عطا کرے کہ ہم سب بیٹھ کر کسی صحیح نتیجے پر پہنچ سکیں، اس لیے کہ آنے والے دن بڑے مصروف دن ہیں، بڑے مصروف دن ہیں، امام کے چہلم کے دن ہیں، اور مجلسیں بھی کچھ زیادہ ہیں۔ بہرحال جتنی فرصت ہم کو ملے گی، جتنی دیر تک ہم گفتگو کر سکیں گے،
وہ حضرات جو مجلس میں آئیں گے یا ریلے میں سنیں گے، بہرحال ان کے لیے ایک طریقہ فکر ہوگا یہ بھی کہ اس عنوان پر کس طرح سے غور کیا جائے اور اس عنوان کے ارد گرد کیسے گفتگو کی جائے. تو قرآن کو معیار بنا کر ہم ختمی مرتبت کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ ذات گرامی نگاہ قرآن میں کیا ہے. میں نے شاید ان تقریروں میں ایک سے زیادہ مرتبہ یہ واضح کیا ہے کہ ان مجلسوں کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کوئی اپنی فکر کو پیش کر کے اپنی راہ پر لائے یا تبلیغ کی کوشش کرے، یہ مقصد نہیں ہے. مقصد یہ ہے کہ پڑھا لکھا مجمع یہ سوچے کہ جو کچھ بھی کہا جا رہا ہے وہ کہاں تک حق بجانب ہے، اور اگر ہے حق بجانب گفتگو تو انسان کو بدلنے میں دیر نہیں لگتی، اس کی فکر کو بدلنے میں دیر نہیں لگتی، موقف کو بدلنے میں دیر نہیں لگتی. وہ خود سوچتا ہے کہ جو کچھ گزر گیا وقت گزر گیا، اب تو صحیح طور پر سوچنا چاہیے. تو ہم گفتگو کر رہے تھے قرآن مجید کی ایک مختصر سی آیت کے سلسلے میں کہ جس میں یہ بتلایا گیا کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول کی ذات گرامی میں ایک مکمل نمونہ ہے، بشرطے کہ خدا اور آخرت پر ایمان ہو، بشرطے کہ اللہ پر اور یوم آخر پر ایمان ہو، تو رسول تمہارے لیے ایک مکمل نمونہ ہے. اور پھر وہ انسان جو اللہ کا ذکر مسلسل کرے وہ یقیناً رہبری پاتا ہے. تو میں اس امر کی آج وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید نے ختمی مرتبت کے موقف کو جب واضح کیا تو یہ موقف عام انسانوں کا سا نہیں تھا. یعنی عام انسان وہ ہیں کہ جن کا کچھ وقت نادانی میں گزرے، کچھ وقت لہو و لعب میں گزرے، کچھ وقت پریشان فکری میں گزرے، کچھ وقت جوانی کی نظر ہو، اور کچھ تھوڑا سا وقت غور و فکر کے لیے ہو. عام انسانوں کا یہ حال ہے. بہتر سے بہتر صحبت کے باوجود کسی کی بچپنے، کسی کی طفلی کو، کسی کے بچپنے کو تو بڑھاپے سے نہیں بدل سکتے. وہ بچپن میں تو بچپن ہی کی حرکت کرے گا، وہ جوانی میں تو جوانی ہی کی حرکتیں کرے گا. تو موسم جو معین ہیں تو انسان موسموں کا پابند ہے. مگر ختمی مرتبت کی ذات گرامی کے لیے ایک عجیب بات یہ ہے کہ قرآن نے یہ وضاحت کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحیٰ
واللیل اذا سجا، روشنی گواہ ہے جبکہ عالم پرنور ہو جائے، رات گواہ ہے جبکہ دنیا پرسکون ہو جائے، دن کا استراب رات کا سکون، دن کی حرکت رات کا آرام، لیل و نہار کی گردشیں گواہ ہیں، ما ودعک ربک وما قلا، تیرے پروردگار نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ تیرے پروردگار نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا، ما ودعک ربک وما قلا۔ شیر خارگی ہو، تفلی ہو، جوانی ہو، کہولت ہو، ضعیفی ہو، تیرا پروردگار ہمیشہ ساتھ رہا۔ جہاں رب ساتھ رہے وہاں پھر کیا امکان ہے کسی سہو کا، نسیان کا، خطا کا، غلطی کا، کسی قسم کا کیا امکان ہے؟ وہ کوئی موسم سہی، کوئی زمانہ سہی، خوشی سہی، غم سہی، رنج سہی، مسرت سہی، صلح سہی، جنگ سہی، تفلی سہی، ضعیفی سہی، وہاں امکان خطا ہے ہی نہیں، اس لیے کہ رب ساتھ ہے۔ ما ودعک ربک وما قلا، یہ تیسواں پارہ ہے قرآن کا۔ چھوٹے چھوٹے سورے ہیں، یہ سورہ سب کو یاد ہونا چاہیے۔ یہ سورہ ختمی مرتبت کی شان میں نازل ہوا ہے کہ نور گواہ ہے اور رات کا سکون گواہ ہے۔ ما ودعک ربک وما قلا، تیرے رب نے کبھی تجھ کو تنہا نہیں چھوڑا، تو اس کے معنی یہ کہ رب ساتھ ہے، رب ساتھ ہے۔ دیکھیے، رب تو سب کے ساتھ ہے، ایک ایک ذرے کے ساتھ رب ہے، ایک ایک سانس کے ساتھ رب ہے، اور تم سب کے ساتھ رب ہے۔ نحنو اقرب الیکم من حبل الورید، ہم تمہاری رگ گردن سے زیادہ قریب ہیں۔ مگر کسی کو بھی مخلوقات میں یہ کہہ کے سہارا دیا کہ تیرے رب نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا، ما ودعک ربک وما قلا، تیرے رب نے کبھی تجھ کو تنہا نہیں چھوڑا، کسی کے لیے یہ دعویٰ ہوا نہیں۔ چونکہ گفتگو چھڑ گئی تھی، رب تو سب کے ساتھ ہے، مگر یہاں خصوصیت یہ تھی، یہاں خصوصیت یہ تھی کہ کام لینا تھا ہدایت کا، اس لیے رب کا ساتھ ہونا ضروری ہے کہ ہادی میں امکان خطا نہ ہو، ہادی میں امکان خطا نہ ہو، ہدایت کرنے والے میں خطا کا امکان نہ ہو، اس لیے رب کا ساتھ رہنا ضروری ہے۔ یہ سورہ زحا، اور بچپن سے تذکرہ ہے کہ تم یتیم تھے، ہم نے تمہاری پرورش کی، تمہاری بے بضاعتی سے ہم پریشان نہیں ہوئے، بلکہ ہم نے تم کو مالدار کر دیا، ہم نے تم کو غنی کر دیا، تمہارے لیے ہم نے سہارے بنائے۔ یہ پورا سورہ ہے، جب کبھی بھی اس سورے پہ بحث ہوگی تو وہ ساری باتیں پڑھی بیان کی جائیں گی۔ اب صرف ایک آیت پہ گفتگو تھی کہ تیرے رب نے کبھی تجھے اکیلا نہیں چھوڑا، یہ سورہ زحا ہے۔ اس کے بعد سورہ طور، سورہ طور کلام مجید کا 52واں سورہ ہے۔
اس سورے میں ارشاد ہوتا ہے فَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّكَ، اپنے رب کے حکم کا انتظار کر، یا اپنے رب کے احکام پر راضی ہو جا، اِنَّكَ بِعَيُنِنَا، اس لیے کہ تو ہماری نگاہوں کے سامنے ہے. سورہ تو، سورہ زہا، تیرا رب تیرے ساتھ ہے. سورہ تور، تو میری نگاہوں کے سامنے ہے، ہر آن نگاہوں کے سامنے ہے، تیرا بچپن، تیری جوانی، تیری ضعیفی سب ساتھ ہے. اور اس کے بعد سورہ جن، یہ کلام مجید کا 72 سورہ ہے، اور اس سورے کی آخری آیت یہ ہے. آپ مجھ سے اس آیت کو کئی مرتبہ سن چکے ہیں، مگر دلیل کے لیے اس کو پڑھنا پھر ضروری ہے. مجھے آخری ٹکڑے سے فائدہ اٹھانا ہے. ارشاد ہوا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضا من رسول، غیب کا عالم اپنا علم غیب کسی کو نہیں دیتا مگر اس کو جس کو رسولوں میں سے مرتضی کر لے. رسولوں میں سے مرتضی کر لے اس کو علم غیب دیتا ہے. فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا، یہ ٹکڑا ہے، اس لیے کہ غیب کا علم دے کے اس کے ارد گرد نگرانی قائم کر دیتا ہے، اس کے سامنے، اس کے پیچھے، داہنے بائیں، اس کی نگرانی کی جاتی ہے. کہ فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا، اس کے آگے پیچھے داہنے مائیں نگرانی قائم کر دی جاتی ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ رسول کا موقف یہ ہے کہ اس کی ہر آن نگرانی بھی ہوتی ہے، وہ آنکھوں کے سامنے میں بھی ہے، اس کو خدا اس کا تنہا بھی نہیں چھوڑتا ہے. تو اتنی نگرانی کے بعد، اتنی نگرانی کے بعد پھر ایک مرتبہ ایک اور آیت، وہ سورہ یونس کی آیت ہے. سورہ یونس کلام مجید کا 10 سورہ ہے. ارشاد ہوا ما تکون فی شان وما تتلو منہ من قرآن وما تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا. یاد ہوا تم کسی حال میں رہو حبیب، یا تم قرآن پڑھو یا کوئی عمل کرتے رہو، ہم نگراں ہیں. تم کسی حال میں رہو، ما تکون فی شان وما تتلو منہ من قرآن وما تعملون من عمل الا كنا علیکم شہودا، ہم شہید بنے ہوئے ہیں، ہم نگراں بنے ہوئے ہیں، ہم گواہ بنے ہوئے، تم کسی حال میں ہو. اب یہ آیتیں آپ کو سب یاد رہیں گی. سورہ زہا کی آیت ما ودعک ربک وما قلا، سورہ تور کی آیت فاصبر لحکم ربک انک بعیوننا، سورہ جن کی آیت فانہ یسلک من بین یدی ومن خلفہ رصدا، اور یہ سورہ یونس کی آیت ما تکون فی شان وما تتلو منہ من قرآن وما تعملون من عمل الا كنا علیکم شہودا، مگر ہم نگرانی کیے چلے جا رہے ہیں. اب ایسا رسول اخلاق الہی کا مظہر ہو کر کسی کو نزدیک بلائے،
تو حکم الہی سے نزدیک بلائے، کسی کو دور کر دے حکم الہی سے دور کر دے، کسی کو پاس بٹھائے تو حکم الہی سے پاس بٹھائے، کسی کا دروازہ مسجد میں بند کر دے تو حکم الہی سے بند کر دے، کسی کا دروازہ مسجد میں کھول دے تو حکم الہی سے دروازہ کھول دے، کسی کو علم دے تو حکم الہی سے علم دے، اور کسی کو قرآن کی آیتیں دے کر بھیجے تو حکم الہی سے بھیجے. آپ نے دیکھا اتنی آیتیں پڑھی گئیں فقط اس استدلال کو قائم کرنے کے لیے کہ پیغمبر کا عمل ان کے خواہش نفس کا نتیجہ نہیں ہے. یہ خواہش نفس کہتے ہوئے بھی بے چینی ہوتی ہے، کبھی اس کو بھی سمجھاؤں گا، یعنی پیغمبر کی اس بشریت کا نتیجہ نہیں ہے جو آپ جیسی بشریت ہے. خواہش نفس کے لفظ کو واپس لے رہا ہوں میں، تمام مفسرین نے اگرچہ یہ لفظ استعمال کیا ہے مگر نہیں، رسول کی خواہش نفس نبوت کے بعد اب خواہش الہی ہے. نبوت کی منزل پر خواہش نفس رسول کے لیے خواہش الہی ہے. تو آپ کی طرح سے بشریت سے کوئی کام نہیں لیا گیا، ایسے موقع پر اب ہم کو جو غور کرنا ہے وہ اسوہ رسول پر غور کرنا ہے. قرآن کے نقطہ نگاہ سے ہم اسی سلسلے پر گفتگو کر رہے ہیں، تو آج آپ کی خدمت میں ایک بات کہہ دیں کہ رسول اور آپ کا رسول، نہیں نام لے لوں زحمت تو ہوگی آپ کو نام لینے کے بعد، یعنی محمد یہ انسان کا نام نہیں ہے، یہ نام ہے ایک سلسلے کا، یہ نام ہے ایک سلسلے کا کہ اس سلسلے میں اگر کسی نے کسی مقام پر زنجیر کے کسی ٹکڑے کو بکھیرنے کی کوشش کی پھر محمد سمجھ میں نہیں آتے. پھر سمجھ میں نہیں آتے. اس کو اب یاد رکھیں تاکہ یہ جملہ میری آنے والی تقریروں میں کام آئے. محمد نام ہے ایک سلسلے کا، اس میں آدم بھی ہیں، نوح بھی ہیں، ابراہیم بھی ہیں، موسیٰ بھی ہیں، عبد المطلب بھی ہیں، ہاشم بھی ہیں، عبد مناف بھی ہیں، عبداللہ بھی ہیں، آمنہ بھی ہیں، ابو طالب بھی ہیں، فاطمہ بنت اسد بھی ہیں. یہ سلسلے کا نام ہے جو اوپر سے آیا، پھر علی بھی ہیں، فاطمہ بھی ہیں، حسن بھی ہیں، حسین بھی ہیں، زین العابدین میں ہے جو آگے بڑھ گیا. ایک سلسلے کا نام ہے، اس کو ہر نوجوان یاد رکھے. جہاں جہاں آواز پہنچ رہی ہے وہ اس جملے کو ورد کر لے کہ ایک سلسلے کا نام ہے محمد، اور اس سلسلے کو قرآن نے سورہ احزاب میں واضح کیا، سورہ احزاب میں واضح کیا، اور دو آیتیں سات آئیں، دو آیتیں سات آئیں. یہاں ایک سیکنڈ کے لیے آپ کی فکر کو میں منتقل کروں گا. ہم مسلسل آیتیں پڑھتے ہوئے آئے کہ خدا کی نگرانی ہے. ہم ان آیتوں سے اپنے سلسلہ کلام میں آئندہ فائدہ اٹھائیں گے. آج تو صرف یہ کہہ کے آگے بڑھ رہے ہیں کہ کوئی عمل ان کا غلط نہیں ہوتا، اتنی نگرانی ہے. شبلی نعمانی نے سیرت النبی میں لکھتے ہوئے یہ کہا کہ عام طور پر رسول کو بچے بہت پسند تھے،
इसलिए हसन हुसैन को भी प्यार करते थे। और आम तौर पर बच्चों को गोद में उठा लेते थे, इस तरह से हसन हुसैन को भी उठा लिया। और लड़कियों को बहुत ज्यादा चाहते थे, इस तरह से फातिमा को भी प्यार करते थे। तो ये जुमले हमारे फिक्र में हैं कि एक उसवतुर रसूल लिखने वाला, सीरतुन नबी का लिखने वाला, वो इस अंदाज में गुफ्तगू करे कि जिसके लिए जात वाजिब ये कहे कि हम निगरा हैं, हम निगरा हैं। तो वाकया ये है कि वो रहमतुन लिल आलमीन थे, हर बच्चे को चाहते थे, और वाकया ये है कि वो रहमतुन लिल आलमीन थे, हर बेटी को चाहते थे, मगर किसी बेटे को ये नहीं कहा कि अंत मिन्नी व अना मिन, तू मुझसे है मैं तुझसे हूं। और किसी बेटी को यह नहीं कहा कि तू मेरी जिगर का टुकड़ा है, जो तुझको ईजा दे वो मुझको ईजा देगा, जो मुझको ईजा देगा वो खुदा को ईजा देगा। वो रहमतुन लिल आलमीन है, उनको सबसे मोहब्बत, सबसे मोहब्बत, मगर खुसूसियात सबकी अलग अलग हैं। और अगर हिफ्ज मरातिब न हो तो मौलाना रूम ने कहा, गर हिफ्ज मरातिब नकुनी जिंदगी, जहां मरातिब का हिफ्ज नहीं होता वहां आदमी आदमी नहीं रहता, जिंदगी हो जाता है। तो गुफ्तगु यह हो रही थी कि कुरान ने एक सिलसिले को कायम किया और बतलाया कि सिलसिला देखो ये है, और वो सूरह अहज़ाब में आया और वो दो आयतों में आया, और वो दो आयतें सब आपकी पढ़ी हुई आयतें हैं, मगर सिलसिला मुझे बतलाना है इसलिए आयतों को याद दिला रहा हूं। एक आयत आपको याद है और एक आयत आपके जहन में नहीं है, मगर सिलसिले से है, एक आयत के बाद दूसरी आयत है, सिलसिले से है। पहली आयत यह है, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि व सल्लमु तस्लीमा। एक आयत, उसके बाद ही की आयत यह है, इन्नल्लज़ीना यूज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाह फिद्दुनिया वलआखिरा व अअद्द लहुम अज़ाबं मुहीना। ये दो आयतें साथ हैं, पहली आयत आये दुरूद है, दूसरी आयत आये अज़ियत है कि जो अल्लाह को और उसके रसूल को ईज़ा दे उस पर खुदा लानत करता है दुनिया में और आखिरत में, और उसके लिए दर्दनाक अजाब तैयार करता है। उससे पहले दुरूद की आयत है कि अल्लाह और उसके मलाइका दुरूद भेजते हैं रसूल पर, तुम भी दुरूद भेजो। तो अब आपने देखा कि एक आयत के बाद दूसरी आयत ने आकर यह बतलाया कि अब अगर कोई इस सिलसिले में रसूल के बाप को या दादा को या परदादा को काफिर कहे तो वो रसूल को अजियत दे रहा है, वो रसूल का मूजी है, लानत इलाही में गिरफ्तार है। इस तरह से आबा का तस्करा किया कि नबी को अजियत न दो, औलाद का तस्करा किया कि इन पर दुरूद भेजो। ये अजीब मंजिल है सूरह अहज़ाब में कि पहला मरहला दुरूद का है, दूसरी आयत अजियत, वो लोग जो रसूल को अजियत दें, वो लोग जो रसूल को अजियत दें। तो इसकी तफसीर मासूम ये फरमाते हैं कि रसूल को अजियत देने के लिए ये कहा गया कि तेरा बाप तो काफिर था,
اس سے بڑی دل کو پیغمبر کے تکلیف ہوتی تھی، دل کو تکلیف ہوتی تھی پیغمبر. آج بھی کسی کے دل کو اگر تکلیف دینا ہو تو آزما کے دیکھو، تو آزما کے دیکھو کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے. چے جائے کہ جو نام ہو ایک سلسلے کا، کہ جو طہارت کا سلسلہ ہو، پاکی کا سلسلہ ہو، تقدیس کا سلسلہ ہو، قدوسیت کا سلسلہ ہو، تو اس سلسلے میں شبہات کا پیدا کرنا اور یہ کہنا کہ یہ تو گمراہ تھے، یہ گویا نبی کو اذیت دی. تو قرآن مجید نے دونوں آیتوں کو ساتھ کر دیا. پہلی آیت میں ابنا کو بتلایا کہ سلسلہ کہاں تک جائے گا، دوسری آیت میں آبا کو بتلایا کہ خبردار ان کے لیے کفر کی گفتگو نہ ہو، قلب رسول کو اذیت ہوگی. اور اذیت کو رسول کی اپنی نزدیکی تمام کی وجہ سے کہ میں ساتھ ہوں، میں نے کبھی تجھ کو تنہا نہیں چھوڑا، اس بنا پہ کہا کہ تجھے اذیت نہیں ہوئی، مجھے ہوئی. ذات واجب ہر ملال سے بلند ہے، ذات واجب ہر رنج سے بلند ہے، ذات واجب کو ہر فکر سے دور سمجھا جانا چاہیے. مگر ارشاد ہوا نہیں، ان الذین یوزون اللہ، وہ لوگ جو اللہ کو اذیت دیتے ہیں، اللہ کو اذیت دیتے ہیں. اللہ کو اذیت ہوتی ہے؟ اذیت ہوتی ہے اللہ؟ ہاں ہوتی ہے، جب رسول کو اذیت ہوتی ہے. جب رسول کو اذیت ہوتی ہے اور جب کوئی رسول کے آبا و اجداد کے متعلق بد کلامی کرتا ہے تو رسول کو اذیت ہوتی ہے. اس لیے یہ طاہر گھرانہ، یہ طاہر گھرانہ ہے، جس طاہر گھرانے کے اس بات کے لیے اور جس سلسلے کو ثابت کرنے کے لیے کہ محمد ایک شخص کا نام نہیں ہے، ایک سلسلے کا نام ہے. امام صادق نے جب زیارت پڑھی ہے حسین کی تو اسی سلسلے کو قائم کرنے کے لیے کہا، اشہد انک کنت نورا فی اصلاب الشامقہ والارحام المطہرہ لم تنجسک الجاہلیۃ بانجاسہا ولم تلبسک من مدلہ الموت ثیابہا. میں گواہی دیتا ہوں کہ تو پاک سلبوں میں نور تھا، تو طاہر رحموں میں نور تھا، اور اسی طرح تو منتقل ہوتا رہا. تو دیکھا آپ نے، اس سلسلے کو ثابت کیا کربلا نے. میں نے زحمت دی اور مسئلے کو میں نے یہاں تک آپ کی خدمت میں وضاحت کے ساتھ پیش کیا. اب رہا یہ کہ ابراہیم کے باپ بت تراش تھے، تو معمولی انسان تو یقیناً اس تفسیر کو یا اس تفصیل کو قبول کر لے گا، مگر آل ابراہیم قبول نہیں کریں گے. جن کو آل ابراہیم سے تعلق ہے وہ اس تفصیل کو قبول نہیں کریں گے. اس واسطے قبول نہیں کریں گے کہ لغت عرب میں اب الف بے فقط باپ کے لیے نہیں ہے، قبیلے کے سردار کے لیے ہے، بزرگ خاندان کے لیے ہے. جو رئیس ہو اپنے تمام معاشرے کا، اس کے لیے قرآن نے لفظ اب استعمال کیا ہے، لغت میں اسی طرح سے ہے. اور اگر آپ کو اور زیادہ سمجھنا ہے
तो एक छोटी सी आयत आपको याद दिलाता हूं मेंबर पर, ताकि आप सब याद रखें। इरशाद हुआ पैगंबर को, पैगंबर को इरशाद हुआ कि इन सब लोगों से कहो कि पैरवी करें, पैरवी करें। मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, तुम्हारे बाप इब्राहिम की मिल्लत पे चलो। फासला है 3000 बरस का पैगंबर में और इब्राहिम में। मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, यह कुरान है। तुम्हारा बाप इब्राहिम, किसी का बाप है इब्राहिम अरब में खत्मी मर्तबत के जमाने में? आपने देखा सरदार को, कबीले के खानदान के बुजुर्ग को जो सबसे बड़ा हो उसको कुरान ने अब कहा तुम्हारे बाप इब्राहिम की मिल्लत की पैरवी करो। तो इस तरह से लफ्ज अब हमेशा बाप के लिए, हकीकी बाप ही के लिए इस्तेमाल नहीं होता है। और आज भी लुगत अरब को जानने वाले नहीं बल्कि अरब के शहरों में फिरने वाले रास्तों पे अगर जाएं तो वहां एक दूसरे किसी बुजुर्ग को हटाते हुए वो कहेगा याबा। आज भी कहीं बाजारों में जाके देखिए, बाबा जरा हटो, तो आप ये कहेंगे ये उसका बाप है, ये अरब की गुफ्तगू है याबा, अरे मेरे बाप जरा हटो। कबीले के सरदार को आप कहते हैं, बुजुर्ग को आप कहते हैं, जो उम्र में बड़ा हो उसको आप कहते हैं। इस तरह से वो कबीले का सरदार जो बुत तराशता था उसको इब्राहिम ने कहा कि कज्जानी मिनल इल्म मालम याते का फतबिनी अहदे का सिरातन सवीया। बाबा ए मेरे बाप, ए मेरे बाबा, ए मेरे अब, जो कुछ भी कहा जाए या अबत कज्जानी मिनल इल्म मालम याते का, मेरे पास वो इल्म आया है जो तुझे हासिल नहीं है, मेरी पैरवी कर मैं तुझे सीधी राह पर पहुंचा दूं। तो इस एतबार से गुफ्तगू समझने के काबिल है। वो ये कि अब जो जरा सा इस सिलसिले से अलग हो वो तो यही कहेगा कि इब्राहिम के बाप का नाम आदर है, मगर जो सिलसिले से मुताल्लिक है वो कहेगा इब्राहिम के बाप का नाम तारुक है। तो अलिफ रेख है तारुक, और वो मुवाहिद थे और औसिया में से थे हजरत नूह के। तो आले इब्राहिम बर्दाश्त नहीं करते इस बात को कि कोई इब्राहिम के बाप को काफिर कहे। आले इब्राहिम बर्दाश्त नहीं करते कोई इस बात को कि इब्राहिम के बाप को कोई काफिर कहे, तो आले मोहम्मद कैसे बर्दाश्त करेंगे अगर कोई मोहम्मद के बाप को काफिर कहे। आप ये एक अजीब मंजिल है, इसलिए लफ्ज पर ज्यादा आपकी तवज्जो रखी गई और ये कहा गया कि वहां बाप का लफ्ज आया है। नहीं, बाप का लफ्ज कई माना में इस्तेमाल होता है और आज भी अरब के बाजारों में हर बुजुर्ग के लिए यह लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो खत्मी मर्तबत एक सिलसिले से मुताल्लिक है, उस सिलसिले की कोई कड़ी कहीं भी कमजोर पड़े तो सिलसिला कमजोर होता है। इसलिए अमीरुल मोमिनीन ने यह तारीफ की थी नबुव्वत की कि तनाव सकत हम कराओ मुल असलाब इला मुतहरातिल अरहाम। अंबिया वो हैं कि करीम सुलबों ने इनको ताहिर रहमों में मुंतकिल किया है। ये कौन कह सकता है? ये वही कह सकता है जो मिजाज आशनाए रिसालत, जो उस सिलसिले से आगाह हो, जो जाने और जानकर उस पर अमल करने की कोशिश करे।
تو اب آج ہم نے اس رخ پر گفتگو شروع کی کہ وہ اسوہ رسول کہ جس کو کبھی کبھی انسان اپنی بشریت کے پیمانے پر جانچتا ہے، اس اسوہ رسول کو اس اندازے پر جانچنا ہے کہ خدا نگراں ہے، خدا ساتھ ہے، اس نے کبھی تنہا نہیں چھوڑا، اس کی نگاہیں لگی ہوئی ہیں، ارد گرد رصد بندھی ہوئی ہے، ملائکہ نگرانی کر رہے ہیں، وہ اپنے حبیب کو اس حال میں نہیں چھوڑتا کہ آنے واحد کے لیے، آنے واحد کے لیے نبی پر غفلت کا الزام آ جائے. بڑی عجیب گفتگو ہے، اور یہ میری آج کی فکر کا آخری حصہ ہے. چونکہ تو اتنی دیر کے لیے ہم پر تکلیف اطاعت نہیں رہے گی، یعنی اب ہم پر حکم نہیں ہے کہ اطاعت کرو، نبی غافل ہے. اس لیے کہ آیت ہے قرآن کی، لا تطیع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے. لا تطیع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے. آنے واحد کے لیے اگر نبی پہ غفلت طاری ہو جائے تو ہم سے تکلیف اطاعت گئی. اب ہم مکلف نہیں ہیں کہ ہم اطاعت کریں، اس لیے کہ وہ غافل ہے. تو اب نبی کی پوری زندگی میں وہ غافل نہیں، زندگی میں وہ غافل نہیں، نہ صحت میں غافل ہے نہ بیماری میں غافل ہے. کسی منزل پہ غفلت نہیں ہے. لا تطیع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار اطاعت نہ کرنا اس کی جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہے. واتبع ہواہ، اس نے ہوا کی پیروی کی ہے. وکان امرہ فرطا، اس کا امر افراط سے چلے گیا. تو جہاں غفلت پیدا ہو جائے وہاں وہ مطاع نہیں ہے. میم طا الف عین، مطاع یعنی جس کی اطاعت لازم ہے، مطیع اطاعت کرنے والا، مطاع جس کی اطاعت کی جائے. اگر غافل ہے تو اب اس کی اطاعت نہیں. اس لیے نبی میں غفلت نہیں، نبی میں غفلت نہیں، زندگی میں نہیں، نہیں بعد موت بھی نہیں. آج بھی نبی غافل نہیں، اس لیے کہ اطاعت نبی کی لازم ہے. دیکھیے بڑی عجیب منزل ہے، دیکھیے بڑی عجیب منزل ہے. اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو. رسول تو نہیں ہے، غافل ہے، موت کی نیند سو رہا ہے. اگر یہ عقیدہ ہو جائے تو اس کے معنی یہ اطاعت ساقط ہو گئی. اطاعت ساقط ہو گئی، اس واسطے آج بھی غافل نہیں ہے اور قیامت تک غافل نہیں ہے. اور غافل نہ ہونے پر سورہ توبہ کی آیت دلیل ہے. قل اعملوا، اے رسول ان سے کہہ دو یہ جو چاہیں عمل کریں، جو چاہیں عمل کریں. فسیر اللہ عملکم ورسولہ والمومنون، اللہ ان کے عمل کو دیکھ رہا ہے، رسول دیکھ رہا ہے، صاحبان ایمان دیکھ رہے ہیں، غافل نہیں ہے، دیکھ رہا ہے. ہو گئی گفتگو ظاہر ہے. آج اب اس کے بعد یہ آخری جملہ، نگاہ خدا میں رسول، نگاہ محمد میں ہم. آپ سمجھ گئے، نگاہ خدا میں رسول، آنے واحد کے لیے وہ غافل نہیں ہو سکتا.
نگاہ محمد میں ہم ہوشیار رہو بیدار رہو خبردار کہیں تکلیف اطاعت ساقط نہ ہو جائے اور تم گھبرا نہ جاؤ رسول کو غافل جان کر. اس لیے ذات رسالت کو قرآن کے پیمانے میں اگر سمجھنا ہو تو اس انداز سے دیکھنا پڑے گا کہ وہ جو آج بھی ہے اور دیکھ رہا ہے ختم ہوئی گفتگو. وقت رحلت تھا رسول کا, وقت رحلت تھا رسول کا. ایک بات عرض کروں, آج ہے رسول ہم کو دیکھ رہا ہے, نہیں آج ہم کو دیکھتے ہوئے ہماری نسلوں کو دیکھ رہا ہے, ہم کو دیکھتے ہوئے ہماری نسلوں کو دیکھ رہا ہے, ہماری نسلوں کو دیکھتے ہوئے ان کی نسلوں کو دیکھ رہا ہے. نبی کی دوربین نگاہ قیامت تک دیکھ رہی ہے, اس لیے کہ پوری امت پر نبی شہید ہے. پوری امت پر نبی شہید ہے, پوری امت پر نبی گواہ ہے. اگر یہ گفتگو سمجھ میں آئی تو آئیے سلسلے سے نہ ہٹیں. رسول کا وقت رحلت تھا, اور ایک مرتبہ جب بیٹی کو روتا ہوا دیکھا ذات رسالت نے کہ فاطمہ رو رہی ہیں, تو کہا زہرا این ولدی الحسین, حسین کہاں ہے؟ تو عرض کیا بابا آپ کے قدموں سے لپٹ کے رو رہا ہے. دونوں ہاتھ پھیلا دیے اور کہا حسین وہ تیری جگہ نہیں ہے, یہ سینہ تیرا مقام. یہ کہہ کے سینے پہ لٹا جا, اور اس کے بعد دہن اقدس پہ بوسا دیا اور ایک جملہ کہا, وہی جملہ یاد رکھنے کے قابل جملہ, تاریخ کا جملہ, کأنی براسک اهدی الی یزید. بیٹا میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے سر کو یزید کے پاس تحفتن لے کے جا رہے ہیں, تحفتن لے کے جا رہے ہیں, میں دیکھ رہا ہوں کأنی, میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے سر کو یزید کے پاس تحفتن لے کے جا رہے ہیں. فصبرن یا ابا عبداللہ, حسین صبر کرنا, اس جملے کے بعد بھی ہے کوئی معذرت کرنے والا شاہی کی طرف سے اور ملوکیت کی طرف سے جو یہ کہے کہ غلطی ہو گئی اجتہادی؟ کوئی ہے معذرت کرنے والا شاہی کی طرف سے جو یہ کہے کہ نہیں وہ غلطی تو ابن زیاد کی تھی, یزید نے تو اہل بیت کو بڑے احترام سے واپس کیا, پیغمبر کی حدیث میں جملہ ابن زیاد کا نہیں ہے. یہ خدا کے لیے سمجھنے کی کوشش کیجیے, ابن زیاد کا نام نہیں ہے پیغمبر کی حدیث میں. کأنی براسک اهدی الی یزید, میں دیکھ رہا ہوں کہ یزید کے پاس تیرا سر جا رہا ہے. تو اب اس طرح سے نگاہ رسول میں اس سر کا کیا مقام ہے, اور تشت تلا میں رکھنے والے کا کیا مقام ہے. یہی وجہ تھی کہ عبد الوہاب سفیر روم نے کہا, امیر میرا سن 85 برس کا ہے اور میں نے اپنی جوانی میں حسین کا بچپن دیکھا ہے, اور میں نے مدینے میں دیکھا ہے کہ یہ بچہ جب کبھی دوڑ کے نانا کے پاس آتا تو اس کا نانا گود میں اٹھا کے اس کے دہن اقدس کے بوسے لیتا, اور تو چھڑی رکھ رہا ہے. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خدا بندہ ہم کو کامل ایمان, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی برلا, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم کر.